होल्डर पंजाब गवर्नमेंट है, जिसका स्टेक होल्डर एक पिंडी बोर्ड है या जो भी बोर्ड होता है, तालीमी बोर्ड होता है, इम्तिहानी बोर्ड होता है, वो है। और एक वो सुपरवाइजरी स्टाफ जिसको तैनात किया जाता है, वो इसका एक स्टेक होल्डर है। तो सबसे आम वजह, सबसे आम बात जो इस एजुकेशन डिपार्टमेंट है कि बच्चा अगर उस्ताद ने सही पढ़ाया, वालिदैन ने बहुत मेहनत की, बच्चे ने मेहनत की, टीचर ने मेहनत की, जब उसको इम्तिहान देने के लिए उसको कमरे इम्तिहान में भेजा गया तो वहाँ खिलाड़ी सामने आ गए। वहाँ कौन से खिलाड़ी हैं? हुकूमत है। वहाँ कौन से खिलाड़ी हैं? पिंडी बोर्ड के करता धरता हैं। और वहाँ कौन से मीडिया है? वहाँ कौन से वज़ीर तालीम है? इनमें से मैं बड़े दावे के साथ कह रहा हूँ, मेरे साथ जिसको बैठना है बैठकर मुझसे बात कर ले, मीडिया पर बात कर ले। पंजाब गवर्नमेंट नाकाम रही बच्चों को बहुत बेहतरीन माहौल देने में, वो उनकी छुट्टी थी। अच्छा, पिंडी बोर्ड वाले, चूँकि मरियम नवाज ने नारा लगा दिया नकल के खिलाफ, नकल नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, नारा लगा दिया। अब पिंडी बोर्ड का कंट्रोलर जो है वो आ गया मैदान में। वो जब ड्यूटियाँ तकसीम कर रहा था तो वो क्या कह रहा था आपको पता है? तैयब साहब वो क्या कह रहा था? मेरे बाकी जो दोस्त तनकीद कर रहे हैं, मैं उनसे भी पूछता हूँ कि वो क्या कह रहा था। वो कह रहा था कि अगर कहीं नकल लगाती हुई पकड़ी गई तो हम FIR देंगे, हम पर्चा देंगे और तौकीर यानी उनकी इज्जत नफ्स को हम मजरूह किया गया। मैं वो अल्फाज नहीं कह सकता टीचर की शान में जो उन्होंने कहे। ये पिंडी बोर्ड के कंट्रोलर की मैं बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने इतना थ्रेट किया, उन्होंने सुपरिटेंडेंट को और डिप्टी सुपरिटेंडेंट को और इन्विजिलेटर को ये कहा कि अगर कहीं ऐसा मौका है तो हम तुम्हें फिर नहीं छोड़ेंगे। अब जब उसने थ्रेट किया, ऊपर से इंस्पेक्टर लगा दिए गए। अब इंस्पेक्टर वो बंदा होना चाहिए, मोबाइल इंस्पेक्टर की बात कर रहा हूँ, जिसमें कुछ शऊर हो, जिसमें किसी से इंतकाम लेने का जज्बा ना हो, जो बच्चों का खैर खा हो। सबसे आम बात, पढ़ाना एक तरफ, क्वालिटी इम्प्रूव करना एक तरफ, पंजाब गवर्नमेंट एक तरफ, उस्ताद एक तरफ, स्टूडेंट एक तरफ, वालिदैन एक तरफ। आम तरीन जो बात है मेरे भाई वो ये है कि कमरे इम्तिहान में बच्चे को क्या वो माहौल मिला? नहीं मिला। तो वो जो इंस्पेक्टर्स हैं उनमें ये शऊर होना चाहिए कि हम कमरे इम्तिहान में जा रहे हैं, नकल रोकना बहुत ज़रूरी है, इसमें कोई शक नहीं, कोई दूसरी राय नहीं। लेकिन नकल रोकने का जो अंदाज है वो इंतहाई भोंडा है। और जो इम्तिहान की पहली ज़रूरत है वो तालिब इल्म को कमरे इम्तिहान में बेहतरीन माहौल फराहम करना है। यहाँ क्या हुआ मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ। पेंट खड़ा के बारे में तैयब साहब ज़्यादा कह रहे थे और तैयब साहब ने कभी ये ज़हमत गवारा नहीं की कि सेंटर पर जाकर आगे पीछे से पूछते कि लोगों का तलबा के साथ क्या सलूक किया जा रहा है, ये इनको नहीं पता। हुआ ये कि यहाँ कंट्रोलर साहब धमकी दे करके उन्होंने असादा को धमकियाँ दी, वो डरे हुए थे। इंस्पेक्टर आए, उनकी इंटेंशन नकल रोकना थी नहीं, उनकी इंटेंशन थी कि रिजल्ट को गिराया जाए ताकि हमारे पॉइंट स्कोर हो कि हमने निगरानी बहुत अच्छी की और बोर्ड आइंदा में ड्यूटियाँ दे और हम यहाँ से पैसे कमाएं। मैं इन इंस्पेक्टर्स को कम अज़ कम मैं 3 इंस्पेक्टर्स को ज़ाती तौर पर जानता हूँ जिनका मिशन नकल रोकना था ही नहीं। बोर्ड की नज़रों में अपनी क्रेडिबिलिटी बनाने के लिए कि हमने नकल नहीं करने दी तभी बच्चे फेल हुए, हालांकि बच्चे नकल न लगने की वजह से फेल नहीं हुए, बच्चे फेल हुए माहौल के ख़राब होने की वजह से। तो उन्होंने भी किरदार अदा किया। फिर जो सुपरिटेंडेंट था वो कमज़ोर आदमी था, यानी मैंने जो दो तीन चार सेंटर्स की जिनको मैंने देखा तो उनके सुपरिटेंडेंट्स कमज़ोर थे, विजनलेस थे, बेशऊर थे। तो उन्होंने कमरे इम्तिहान में जाकर उनको हार्शली ट्रीट किया और उन्होंने निगरानों को हार्शली ट्रीट किया। अब निगरान भी घबराए हुए और सुपरिटेंडेंट भी घबराया हुआ, डिप्टी भी घबराया हुआ, ऊपर से इंस्पेक्टर आया। तो ये घबराए हुए बच्चों पर बल पड़े, बरस पड़े। उन्हें खामोश कराना, बार बार बोलना, बार बार जब एक निगरान बोलता है, जब बार बार एक सुपरिटेंडेंट बोलता है, जब बार बार एक डिप्टी बोलता है, तो बताएं कि क्या बच्चे परफॉर्म कर सकेंगे? यहाँ तो कंट्रोलर इम्तिहानात को बिठा लें, यहाँ तो चेयरमैन पिंडी बोर्ड को बिठा लें, यहाँ तो चीफ मिनिस्टर पंजाब को बिठा लें, यहाँ पर लाकर वज़ीर तालीम को बिठा लें और 5 बार उसकी इज्जत को अधेड़ के रख दें।
میں دیکھتا ہوں وہ کیسے اوپر چال کرتے ہیں. وہ تیسری کلاس کا یا چوتھی یا پانچویں کا امتحان بھی نہیں پاس کر سکیں گے. وہ اتنے گھبرائے ہوئے ہوں گے, وہ اتنے بخلائے ہوئے ہوں گے. ان کا جو ایک تسلسل ہے, جو ایک روانی ہے پرچہ حل کرنے کی, وہ ڈسٹرب ہو چکی ہوگی اور وہ بھی فیل ہو جائیں گے. اور یہ بچہ جو آم کا پودا ہے, جس کو اگے ہوئے ٹوٹل 9 دن ہوئے, 9 دن اگے ہوئے, اس کو تو بھائی گرمی سے بھی بچانا ہے, اس کو تو بھائی آپ نے سردی سے بھی بچانا ہے, اس کو تو بھائی آپ نے تیز ہوا سے بھی بچانا ہے. وہاں تو کسی عملے کے بندے کو بولنا بھی نہیں چاہیے, چاہے سپرنٹینڈنٹ ہو, ڈپٹی ہو, نگران ہو, اس کو بولنا بھی نہیں چاہیے. اشارے کنائے سے کام کرنا چاہیے. جب آپ بولیں گے نقل چلے گی, بچہ دوسرے سے پوچھے گا. جب آپ نہیں بولیں گے, خاموش ہو جائیں گے, اشارے سے کہیں گے, کوئی بچہ بھی نہیں بولے گا. ایک ٹیچر کے بولنے, ایک نگران کے بولنے سے پورا حال سارے بچے بولیں گے. ایک بچے کو 30 بار, یعنی 160 منٹ کا ٹوٹل ڈیوریشن تھا, 75 نمبر کا پیپر تھا, اور 160 منٹ غالباً بنتے ہیں. تو اس نے 50 نمبر کا پیپر حل کرنے کے لیے اس کو 35 بار کہا گیا سیدھے بیٹھو. جب 35 بار اس بچے کو تم نے کہا تو بچہ تو وہ اپنے آپ کو مجرم سمجھنے لگا, وہ تو اپسیٹ ہو گیا, وہ تو پریشان ہو گیا. اور وہ جو کمرے امتحان میں جو ماحول بننا چاہیے تھا وہ نہیں بنا. اب وزیر اعلیٰ بھی یہی کہتی ہے نگر روکو, اب وزیر تعلیم بھی دھمکیاں دیتا ہے نگر روکو, اب چیئرمین اور کنٹرولر بھی یہی کہہ رہے ہیں. کسی بندے میں اللہ نے یہ شعور ڈالا ہے, کسی بندے کو یہ توفیق ہوئی ہے کہ وہ کہے کہ نہیں یار یہ میرے بچے ہیں, نقل نہیں لگانے دینی, لیکن ان کو وہ ماحول دینا ہے جس میں اپنی صلاحیتوں کو وہ ایسا طریقے سے استعمال کرتے ہوئے اپنا پرچہ حل کر لے اور امتحان میں وہ اپنی اصل اہلیت جو ہے وہ دکھا سکے. ایسا نہیں ہوا کیا؟ اب نقل لگوائیں گے. اب کہتے ہیں نقل لگ رہی ہے جس رزلٹ بہتر آتے ہیں. اگر آپ نقل لگوائیں گے تو 10-20 بچوں کو انڈیویجولی نقل لگوا جا سکتی ہے. پورے حال کو یا 200 یا 300 یا 150 یا 400 بچوں کو نقل نہیں لگتی, اور وہ جب نقل لگ رہی ہوتی ہے تو وہ اپنا کام چھوڑ کر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. تو جب دیکھتے ہیں تو پھر وہ باقی بچے سارے فیل ہو جاتے ہیں, اور وہی 8, 10, 12, 14 جن کو نقل لگوائی جاتی ہے وہ پاس ہو جاتے ہیں, باقی سارے فیل ہو جاتے ہیں. اسی طرح جب نگران, جب ڈپٹی, جب سپرنٹینڈنٹ, جب موبائل انسپیکٹر یا بورڈ کا آیا ہوا عملہ اگر زیادہ گھومے گا, زیادہ ہراسمنٹ ہوگی, جب ہراسمنٹ ہوگی تو بچہ ڈسٹرب ہوگا. اور وہ آم کا پودا ہے نا یار, جس کی عمر ہی 9 ماہ ہے, اس کا پہلا امتحان ہے 9ویں میں. کون سے آج تک وہ رزلٹ اچھے آئے ہیں 9ویں کے؟ ہمیشہ 10ویں میں جا کر رزلٹ بنتا ہے, اور 9ویں کا رزلٹ فیل پاس نہیں ہے, جسٹ انٹیمیشن ہے. انٹیمیٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کے بچے کتنے نمبر ہیں, اور 10ویں میں جا کر وہ 9ویں والی جو کمی ہوتی ہے اس کو ایگزام دینے کا ایکسپیرینس آ جاتا ہے. ان ایسے موزی سپرنٹینڈنٹ, ایسے موزی موبائل انسپیکٹر, ایسے موزی دیگر افراد جو جا کر ہراسمنٹ پھیلاتے ہیں, بچوں کو پریشان کر دیتے ہیں, ان کو نجات ملے گی تو وہ بہتر پرفارم کریں گے. میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے اسکول کاؤنسلز بنائیں. اب اسکول کاؤنسلز نہیں ہیں تو آپ کے ریپریزنٹیٹو تو ہر اسکول میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے ذرا پوچھئے کہ ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا. یہ پوچھیں نا, مہربانی فرمائیں. میں نگر روکنا مشن نہیں تھا, ان اسکولوں کے رزلٹ گرا کر ان کو امبیرس کرنا تھا, تو یہ بھی زیادتی ہوئی. تو میں اب یہ کہوں گا راولپنڈی بورڈ سے, جناب چیئرمین سے, کہ کنٹرولر صاحب کو بٹھا کر سمجھائیں کہ یہ اساتذہ کو دھمکیاں دینا, اساتذہ کو ڈرا دھمکا کے کمرے امتحان میں بھیجنے سے سینٹر کا ماحول خراب ہوگا, بچے ڈسٹرب ہوں گے تو رزلٹ گرے گا. ویسے میں ایک آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں کہ پورے اپنا پنجاب کا رزلٹ, میں گورنمنٹ آف پنجاب سے یہ مطالبہ کرتے ہیں, میں پوری ٹیچر کمیٹی کی طرف سے اور سول سوسائٹی کی طرف سے ہم حکومت پنجاب سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ایک کمیٹی بنائیں جس میں MPAs ہوں, سرکاری ملازمین نہیں, وہ حکومت کے دباؤ میں, وہ حکومت کو خوش کرنے کے لیے وہ اچھا کام نہیں کریں گے, صرف حکومت کو خوش کریں گے, حقائق سامنے نہیں لائیں گے. تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ایک کمیٹی بنائی جائے جس میں پنجاب اسمبلی میں جو جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں ان کے ایک رکن لیا جائے, کچھ ماہرین تعلیم لیے جائیں,
کچھ آپ نے مریم نواز جو ہماری چیف منسٹر پنجاب ہے، انہوں نے الیکشن کرایا ہے اور طلبہ ان اسکول کونسل کے پریزیڈنٹ بنے. ان پریزیڈنٹ کو بھی وہی جو مریم کا ویژن ہے، اس ویژن کے تحت جو بچے الیکٹ ہوئے ہیں وہ کمرے امتحان میں بھی موجود تھے، انہوں نے خود امتحان دیا، وہ اس مرحلے سے گزرے، ان کو بھی شامل کیا جائے، اساتذہ کے نمائندوں کو بھی شامل کیا جائے، اور پھر ایک رپورٹ جاری کی جائے تحقیق کرنے کے بعد کہ یہاں یہ غلطی کہاں ہوئی. کوئی ضروری نہیں کہ صرف استاد کی پڑھانے کی وجہ سے رزلٹ گرا ہو، کیونکہ رزلٹ تو پورے پنجاب کا گرا ہو. جب پورے پنجاب کا گرا ہے تو پھر 43-45% ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں اور بھی کیا امتحان غلط ہوا، امتحان لینے والوں نے کوتاہی کی، یا کوشچن پیپر میں کوئی پرابلم تھا، یا پھر مارکنگ ناقص ہوئی. ایک مکمل کمپریہینسو اس کا جائزہ لیا جائے اور اس کی رپورٹ جاری کی جائے.